ईरान के खिलाफ जंग में अब अमेरिका भी कूद गया है। इजराइल के बाद अब अमेरिका ने ईरान के परमाणु ठिकानों पर हमला किया है। अमेरिका ने फोर्डो, नतांज और अफसान के न्यूक्लियर साइट्स पर हमला किया है। ये तीनों बड़े न्यूक्लियर ठिकाने थे जहां अमेरिका ने बमबारी की है। इस हमले में B-2 बॉम्बर का इस्तेमाल किया गया है और B-2 बॉम्बर के जरिए ही यहाँ पर हमले किए गए हैं। अमेरिका ने ईरान पर अटैक कर दिया है। अमेरिका की तरफ से ईरान की 3 न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया गया है। अमेरिका के वॉर प्लेन्स ने ईरान की 3 न्यूक्लियर साइट्स को टारगेट किया है और वहां पर तबाही और बर्बादी हो चुकी है। ये एक बहुत बड़ा हमला था और इस हमले के बाद अमेरिका के प्रेसिडेंट मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप ने नेशन से एड्रेस भी किया। रडार में दिखता नहीं है, भारी मात्रा में ये बॉम्ब कैरी करने की सलाहियत रखता है। चुपचाप गया एयर स्पेस में और इजरायली तो काफी समय से ये बोल ही रहे थे दोस्तों कि यार देखो, साफ सीधी बात है, वी ओन द स्काइज, हम आसमानों के मालिक हैं। ईरान के ऊपर जो आसमान है उसके हम मालिक हैं। किसी की हिम्मत नहीं है कि कोई कुछ करे। अमेरिका ने भी जो है वो एक तरह से ईरान पर अटैक कर दिया है। अब ये तो आप जानते ही हैं कि इजराइल और ईरान, हमने पहले भी कहा था कि इजराइल और ईरान का जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसमें कहीं ना कहीं अमेरिका जो है वो यकीनन इजराइल का साथ दे रहा है और बहुत खुल्लम खुल्ला दे रहा है। अब जी हुआ ये कि अब जो है इजराइल के बाद ईरान के ऊपर अमेरिका ने भी अटैक कर दिया है और कहा, और उसमें उन्होंने ये तफसील बताई, डिटेल्स बताई कि कैसे उनके यानी अमेरिका के वॉर प्लेन्स ने ईरान के न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया है। कि क्या इसके बाद रशिया और चाइना क्या करने जा रहे हैं, क्या इसका जवाब दिया जाएगा ईरान की तरफ से? तो सुनने में आया है कि यहां पे 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं, 5 नहीं, 6 इस प्रकार के 6 GBU-57 अमेरिका ने गिराए हैं। अमेरिकी वायुसेना ने B-2 बॉम्बर से इन 3 परमाणु साइट्स को निशाना बनाया। इस हमले के तुरंत बाद अमेरिका ने मिडिल ईस्ट में स्थित अपने तमाम एयरबेस को हाई अलर्ट पर कर दिया है। ईरान के खिलाफ इजराइल के मिलिट्री कैंपेन पर फैसला करने के लिए ट्रंप ने पहले 2 हफ्ते का वक्त मांगा था, लेकिन इस 2 हफ्ते के बीच ही किसी को मालूम नहीं था कि वो क्या करने वाले हैं। इसी क्रम में अमेरिका ने अपने अत्याधुनिक फाइटर जेट्स B-2 बॉम्बर्स को प्रशांत महासागर में स्थित अपने गुआम एयरबेस की तरफ रवाना कर दिया था और उसके ठीक बाद अब जानकारी ये सामने आ रही है कि ये 3 अहम ठिकानों पर अमेरिका ने बमबारी की है। इस बमबारी में ईरान के 3 बड़े न्यूक्लियर साइट्स को खत्म करने का ऐलान किया है कि अमेरिका ने ईरान पर अटैक कर दिया है। अमेरिका की तरफ से ईरान की 3 न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया गया है। अमेरिका के वॉर प्लेन्स ने ईरान की 3 न्यूक्लियर साइट्स को टारगेट किया है और वहां पर तबाही और बर्बादी हो चुकी है। ये एक बहुत बड़ा हमला था और इस हमले के बाद अमेरिका के प्रेसिडेंट मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप ने नेशन से एड्रेस भी किया और उसमें उन्होंने ये तफसील बताई, डिटेल्स बताई कि कैसे उनके यानी अमेरिका के वॉर प्लेन्स ने ईरान के न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया है। कि क्या इसके बाद रशिया और चाइना क्या करने जा रहे हैं। द न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक खबर रिपोर्ट की है और वो क्या है, द न्यूयॉर्क टाइम्स रिपोर्ट करता है कि नासा फायर इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है उसने हीट जनरेट होते हुए डिटेक्ट किया है, यानी हीट जनरेटिंग इवेंट नियर फोर्डो न्यूक्लियर फैसिलिटी ईरान की। तो ईरान की जो फोर्डो न्यूक्लियर फैसिलिटी है जिसको सबसे बड़ा निशाना बनाया गया है और वहाँ पर बमबारी की गई है, वहाँ पर हमला किया गया है अमेरिका की तरफ से। वहाँ से न्यूयॉर्क टाइम्स लिख रहा है कि हीट जो है वो निकल रही है। अच्छा, अब ये तो है कि भाई वहाँ पर हमला किया इसलिए निकल आई, लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स ये कहता है कि वन डिटेक्शन वाज अबाउट 30 minutes before President Trump announced the US strikes। कि जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने US स्ट्राइक्स अनाउंस की उसके 30 मिनट्स पहले से, आधा घंटा पहले, 30 मिनट पहले से ही वहां से ये वाला इवेंट हीट जो जनरेट हो रही है वहां से वो नासा की इंफॉर्मेशन सिस्टम ने डिटेक्ट किया। अब क्या ईरान की तरफ से वहां पर कुछ किया गया या ये जो अमेरिका की बमबारी हुई है उसके बाद वो हीट वहाँ से निकल रही है, ये क्या है, इसको अब अगले चंद घंटों में कुछ देर में पता चल जाएगा। तो जी ये हैं कुछ खबरें जो हमने कहा हम आपके सामने रखी हैं। अच्छा, इसके अंदर मैंने आपको ये कहा था
کہ ہم اس کے اوپر ذرا یہ بات کر لیں گے کہ اس کے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. دیکھیے پہلی بات تو یہ آپ سمجھ لیجئے کہ اس کے بعد کیا سوال یہ ہے کہ ایران اس کے بعد جوابی حملہ کرے گا. بہت سارے جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران اس کے بعد جوابی حملہ کرے گا, اور جوابی حملہ اگر وہ کرے گا تو وہ اسرائیل پر تو پہلے ہی بڑے بڑے حملے کر رہا ہے. وہ کیا کرے گا کہ وہ امریکہ پر کرے گا کیا حملہ. ویسے تو وہ اس نے پہلے دھمکی دی ہوئی ہے کہ امریکہ کی بیسس کو نشانہ بنائیں گے. اگر ایسا کرتا ہے تو پھر امریکہ خاموش تو نہیں رہے گا. کیا امریکہ اس کا ریئیکٹ کرے گا, اس کا ریئیکشن دے گا, اس کا جواب دے گا, اور اس کا یقیناً جواب دے گا. یہ تو سامنے کی بات ہے, اور پھر اس سے بھی زیادہ بڑا جواب ہوگا. تو پھر کیا یہ ایک ورلڈ وار 3 کی طرف جا سکتی ہے سچویشن؟ کیا ورلڈ وار 3 ٹریگر ہو سکتی ہے اس سارے ایونٹ کے بعد؟ یہ بھی ہمیں پتہ چلے گا اگلے چند گھنٹوں میں. لیکن اس میں یہ ہے کہ جو رشیا اور چائنا ہیں وہ کہاں کھڑے ہیں. پاکستان کا تو آپ کو پتہ ہے کہاں کھڑا ہے. پاکستان نے تو کہا ہے کہ پاکستان تو امریکہ کے ساتھ کھڑا ہے, پاکستان تو امریکہ کے ساتھ کھڑا ہے. اس نے کہا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو پک کیا ہے فار دی نوبل پیس پرائز. تو پھر اور ابھی تو فیلڈ مارشل مل کر بھی گئے ہیں. تو یہ تو پھر ایسے ہی ہے, اس سے تو یہی لگتا ہے. لیکن جو چائنا ہے اور رشیا ہے وہ کہاں کھڑے ہیں؟ وہ امریکہ کے خلاف ہی کھڑے ہوں گے. وہ امریکہ صبح جو خبر ملی وہ یہ کہ امریکہ نے بھی جو ہے وہ ایک طرح سے ایران پر اٹیک کر دیا ہے. اب یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ اسرائیل اور ایران, ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ اسرائیل اور ایران کا جو کانفلکٹ چل رہا ہے اس میں کہیں نہ کہیں امریکہ جو ہے وہ یقیناً اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے اور بہت کھلم کھلا دے رہا ہے. اب جی ہوا یہ کہ اب جو ہے اسرائیل کے بعد ایران کے اوپر امریکہ نے بھی اٹیک کر دیا ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ امریکہ نے ایران کے 3 جو نیوکلیئر سائٹس ہیں اس کے اوپر اٹیک کیا ہے. اور ساتھ ہی یہ بات کی جا رہی ہے کہ جو ہم نے پہلے بھی سنا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے لیے کہا جا رہا تھا کہ جی وہ تو نوبل پیس پرائز کے لیے جا سکتے ہیں. تو اب وہ نوبل پیس پرائز کا کیا ہوگا اور کس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ نوبل پیس پرائز کو کلیم کر سکتے ہیں, جبکہ حالات یہ ہیں کہ انہوں نے ایران کے اوپر اٹیک کر دیا. یعنی اسرائیل کی اور ایران کی وار میں اب امریکہ بھی جو ہے شامل ہو گیا ہے اور کھلم کھلا شامل ہو گیا ہے. یقیناً یہ ایک بہت پریشان کر دینے والی خبر ہے ان تمام کنٹریز کے لیے جو کہیں نہ کہیں سے ایران سے کنیکٹڈ ہیں یا امریکہ کے ساتھ جن کے تعلقات ہیں. آپ جانتے ہی ہیں کہ ہمارے جو فیلڈ مارشل صاحب گئے تھے امریکہ اور وہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ وہ لنچ کر کے آئے, تو وہاں پر انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو جو ہے وہ نوبل پیس پرائز کے لیے بھی نومینیٹ کر دینا چاہیے. اس قسم کی باتیں پاکستان نے کی تھی. لیکن اب یقیناً لوگ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ جب ایران کے اوپر امریکہ نے بھی اٹیک کر دیا ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ کس طرف کو یہ جو ہماری ہمدردیاں اور ہماری دوستیاں امریکہ کے ساتھ تھیں یا ہیں وہ کس طرف کو جائیں گی. لیکن ساتھ ساتھ یہ باتیں بھی کی جا رہی ہیں کہ کیونکہ نیوکلیئر سائٹس کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے اور کہا یہی جا رہا ہے کہ مکمل طور پہ تباہ کر دیا گیا ہے. نیوکلیئر سائٹس کو اٹیک کیا گیا ہے امریکہ کی طرف سے ایران کے. اب اس کے بعد کیا اس میں سے کسی قسم کی کوئی گیس یا کوئی اور کیمیکل جو ہے کیا وہ باہر نکلنا شروع ہو گیا ہوگا یا ہو جائے گا, اور اس سے کتنا نقصان ہو سکتا ہے کب تک پتہ چلے گا کہ وہ جو کیمیکل وہاں سے ریلیز ہوا ہے یا کیمیکل جو وہاں سے سمجھیں کہ اٹیکس کی وجہ سے کیمیکل جو باہر نکلا ہے یا نکل سکتا ہے, اس کے بارے میں لوگ کافی فکر مند ہیں. اور ان کا کہنا ہے کہ جس سے بہت زیادہ نقصان جو ہے وہ ہو سکتا ہے, نہ صرف ایران کو بلکہ اور کئی کنٹریز کو بھی اس کا نقصان جو ہے اٹھانا پڑ سکتا ہے. یہ اٹیک تقریباً 3 اٹیک جو ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں کہ امریکہ نے کیے ہیں, اور اس کے بعد ایران نے پلٹ کر اسرائیل کے اوپر اٹیک کر دیا ہے. تقریباً 10 جگہ پہ جو ہے اسرائیل کی 10 جگہیں جو ہیں ان کو ایران نے اٹیک کیا ہے. اور ہرگز میرا خیال ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو یہ نہیں سوچنا چاہیے تھا کہ وہ اٹیک کریں گے اور اس کے بعد جو ہے ایران آرام سے بیٹھ جائے گا, اس لیے کہ ایران ایک بہت ڈیفرنٹ قسم کی کنٹری ہے. بہت سے سینکشنز ایران کے اوپر پہلے ہی لگے ہوئے ہیں. اس کے باوجود ایران جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اپنی جو بھی بات وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ صحیح ہے اس کو لے کر ہی چلتے ہیں اور امریکہ کے دباؤ میں نہیں آتے. امریکن کانگریس جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پہ کافی حد تک جو ہے یعنی جو پریزیڈنٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ اس پہ امریکن کانگریس کافی حد تک ناراض ہے. ان کا کہنا یہ ہے
کہ جی انہوں نے اجازت کے بغیر اور اپنی کانگریس پارٹی کو یا کانگریس کو انفارم کیے بغیر یہ اٹیک کیا ہے، جو کہ صحیح نہیں ہے. اور یقیناً انہوں نے کئی ایسے لاز ہیں جو کہ امریکن لاز ہیں جو کہ توڑے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے، اور اب یقیناً ان کو سب کو فیس کرنا پڑے گا.